كم كلمة الهجار كم لي بهترين شوت ستريت شوت كلي بهترين شوت ملي هي 4 رنز زوردار شوت يو 6 كمال کا شوت ملي هي 6 رنز بهترين بیٹنگ ان کی گیند کا سامنا کریں گے حاکم لگاری بهترين شوت کمال کی شوت ملي هي 4 بهترين شوت ملیں گے 6 رنز کمال کی شوٹ خوبصورت بیٹنگ سٹائلش بلے باز بہترین شوٹ 30 شوٹ ملیں گے 4 رنز ایک اور باؤنڈری خوبصورت شوٹ بہترین شاٹ گلی کے اوپر سے کی بال ملے ہیں 4 رنز کمال کی بیٹنگ حاکم لگاری کی بہترین شاٹ کمال کی شاٹ بہترین شاٹ سٹائلش بلے باز حاکم لگاری بیوٹیفل شاٹ جتنی تعریف کی جائے اس شاٹ کی کم فائنل کے ہیرو بہترین شاٹ کمال کی شاٹ فیلڈر موجود اور آسان سا کیچ ڈراپ کر دیا فیلڈر نے آسان سا کیچ ڈراپ کر دیا ہلکا سا فلیک کیا فائنل کی جانب گئی بال زوردار بڑی تیز بال گئی ملے ہیں 4 رنز محسن لگاری کو ویلکم نظر جی بولر کی جانب سے نکل کر کھیلے قدموں کا کیا استعمال بال گئی ایکسٹرا کور کے باؤنڈری لائن کراس کر گئی بہترین شاٹ چلا 4 بجے کرکٹ ڈی جی خان پیچ پر آپ کو لائیو دکھایا جائے گا زوردار شاٹ سویپ کر دیا سکوئر لے کی جانب ملے ہیں 4 رن ون باؤنس انٹو دا فینس کمال کی شاٹ حاکم لگار کی بہترین شاٹ ایک اور چوکا ایک اور باؤنڈری بیک